अल्हम्दुलिल्लाहि वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मोहतरम नाज़रीन किराम, मोहतरम भाइयों और बहनों, अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्लाह पाक से दुआ है, अल्लाह पाक आप तमाम भाइयों और बहनों की परेशानियां दूर फरमाए और अल्लाह पाक आपको सेहत और तंदुरुस्ती अता फरमाए। नाज़रीन, आज हम एक नए टॉपिक के साथ हाजिर खिदमत हैं। आज का जो हमारा टॉपिक है वो है सीने की जलन, जिसको एसिड रिफ्लक्स कहते हैं। अक्सर हमारे भाई और बहनें शिकायत करते हैं कि हमें सीने में जलन हो रही है, और अक्सर लोगों को ये सीने की जलन रात के वक्त ज्यादा होती है। उसकी वजह क्या है और ये एसिडिटी क्यों होती है, फिर इससे और मुख्तलिफ अलामात जाहिर होती हैं, वो कौन कौन सी होती हैं, तो ये तमाम तर मालूमात आज की इस वीडियो में हम बयान करेंगे। तो उससे पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन घंटी के निशान को प्रेस कर दीजिए ताकि मेरी हर आने वाली लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाए और आप मेरी वीडियो से मुस्तफीद होते रहें। तो नाज़रीन, अक्सर रात को सीने में जलन होती है, एसिडिटी होती है, बार बार नींद जो है वो डिस्टर्ब होती है, आंख खुल जाती है, खट्टा पानी जो है वो आपके गले में और मुंह में आ जाता है। इसको एसिड रिफ्लक्स कहते हैं। अब होता क्या है कि खाने की जो नाली है और मैदा है, इनके दरमियान में एक वॉल लगा होता है जो एसिड को ऊपर खाने की नली की तरफ आने से रोकता है, क्योंकि मैदे के अंदर एसिड अपनी मिकदार के हिसाब से मौजूद होता है। लेकिन जैसे ही वो एसिड का मिकदार ज्यादा होने लगती है, वो वाल से टकराते टकराते उसके अंदर दरारें पैदा कर देता है और उसको डैमेज कर देता है। तो वो जो एसिड होता है मैदे से निकलकर वो खाने की नली की तरफ ऊपर चढ़ता है। फिर उससे जो सिम्टम जाहिर होते हैं कि मरीज कहता है कि मुझे जो है वो सीने के अंदर जलन हो रही है, बाल औकात वो यहां तक कि कहता है कि गले के अंदर जो है वो खट्टा पानी आ चुका है, या फिर वो कहता है कि मेरे गले के अंदर ऐसा महसूस होता है कि मेरे गले में कोई चीज अटकी हुई है, या फिर खट्टी डकारें आती हैं, बाल का जो है वो कै और उल्टी की मतली की कैफियत भी हो जाती है। तो इस तरह के अलामात जाहिर होते हैं। तो इसको जो है कहते हैं कि एसिड रिफ्लक्स हो गया है। अब वो वाल जो है वो डैमेज क्यों हो जाता है, उसकी 7 बड़ी वजूहात हैं। नंबर 1 पे है रात को लेट खाना खाना। हम क्या करते हैं कि नाश्ता भी नहीं करते, दोपहर का खाना भी वो ऐसे समझें कि थोड़ा बहुत खा लेते हैं, लेकिन सारी कसर जो है हम वो रात को निकालते हैं। अपने दोस्तों के साथ होटलिंग करते हैं और वहां पर फिर फास्ट फूड और टिक्के और कबाब और ये कढ़ाइयां वगैरह सारी कुछ इस्तेमाल करते हैं। मैदा जो हमारा काम करता है वो सूरज की रोशनी के साथ काम करता है। जैसे ही ये सूरज तुलू होता है, मैदा हमारा बब्बर शेर बन जाता है, बिल्कुल ठीक हो जाता है। आप उसको जो मर्जी खिला दें। नाश्ता अगर जो लोग सुबह सवेरे करते हैं, उन्होंने अपना ये तजर्बा किया होगा कि नाश्ते में वो जो मर्जी खा लें उनका वो हजम हो जाएगा। तो हमारी सबसे बड़ी जो खराबी है वो ये कि हम रात को लेट खाना खाते हैं। हालांकि होना ये चाहिए कि 60% आप खाना नाश्ते में खाएं, 30% जो आप जो है दोपहर में खाएं और 10% सिर्फ आप रात में खाएं। लेकिन हमारे पास जो है हम कहानी सारी उल्टी है, हम सारी कसर जो है वो रात को निकालते हैं। अब रात को जो है वो मैदा हमारा सुस्त हो चुका होता है, उसको हरारत मिलती नहीं है सूरज से, तो वो सोया हुआ होता है। अब वो सोया हुआ मैदा जो है वो कहां तक वर्क करेगा, कहां तक करेगा। और फिर हम खाना खाते भी किस तरह से हैं कि बिल्कुल जो है ना ऐसा हम इतना खाना खा लेते हैं कि यहां तक कि हमें सांस लेने की भी हमें जो है वो तंगी हो जाती है। इतना यानी हम खाना खाते हैं और पेट को इतना भर लेते हैं, मैदे को हम इतना भर लेते हैं। अब होता क्या है कि जो हम चीजें खाते हैं उसके अंदर एसिड की मिकदार ज्यादा हो जाती है, और वो ज्यादा मिकदार जो है वो खाने की जो नली और मैदे के दरमियान जो वाल लगा होता है उसको से टकराता है और उसको आहिस्ता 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 उसको डैमेज करता रहता है। आखिरकार वो वाल जो है हमारा वो डैमेज हो जाता है, जिससे फिर मैदे की जो है वो मैदे से वो ऐसे निकलकर वो खाने की नली में पहुंचता है और बाल का गले में पहुंचता है, और बाल का जो है वो गले की नाली को जो है वो
سکیڑ پیدا کر دیتا ہے، بعض کا اس کو ڈیمیج کر دیتا ہے، بعض کا اس کو اندر کینسر تک بھی پیدا کر دیتا ہے۔ تو یہ ایک سب سے بڑی وجہ ہے۔ دوسرا یہ کہ پیٹ بھر کے کھانا، کبھی بھی پیٹ بھر کے کھانا نہیں کھانا چاہیے، کیونکہ میدا جو ہے وہ تبھی کام کرتا ہے، تبھی ورک کرتا ہے جب اس کے اندر اتنی گنجائش ہو کہ وہ ورکنگ کرے۔ جب اس کو آپ نے اتنا چھوڑا ہی نہیں ورکنگ کے لیے تو وہاں وہ کیسے کام کرے گا؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ مومن اس وقت کھانا کھاتا ہے جب اس کو شدید بھوک لگتی ہے، اور اس وقت ہاتھ اٹھا لیتا ہے جب اس کو ابھی بھوک باقی ہوتی ہے۔ تو یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمایا، اور سائنس بھی اس کو تسلیم کرتی ہے کہ کھانا جو ہے وہ اتنا کھانا چاہیے جتنا آپ ہضم کر سکیں، جتنا آپ کا معدہ برداشت کر سکے۔ لیکن ہم جو ہے وہ پیٹ بھر کر اتنا کھا لیتے ہیں، پھر نہ تو ہم چل سکتے ہیں، نہ ہم سانس لے سکتے ہیں، نہ پھر ہم اٹھ کے جو ہے وہ بھاگ دوڑ کر سکتے ہیں، نہ واک کرنے کی گنجائش ہوتی ہے۔ تو اتنا ہمیں پیٹ بھر کے کھانا نہیں کھانا چاہیے۔ تیسری جو وجہ ہے وہ ہوتی ہے ایسڈ والی چیزوں کا زیادہ استعمال۔ جیسے آپ نے کھانا کھایا، اس میں رائتے کا استعمال کیا، اس میں ایسڈ ہے، دہی ایسڈ ہے، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد پھر آپ نے کولڈ ڈرنک استعمال کی، اس کے اندر ایسڈ ہے۔ اس کے بعد آپ نے آلو کھائے، مٹر کھائے، گوبھی کھائے، بینگن کھائے، اچار کھائے، نیمبو کا استعمال کیا، تو یہ ساری چیزیں ایسڈ والی ہیں۔ تو ہم جو ایسڈ والی چیزوں کا جو زیادہ استعمال کرتے ہیں، اس وجہ سے بھی معدے کے اندر جو ایسڈ کی مقدار ہوتی ہے وہ زیادہ ہو جاتی ہے، جس کی وجہ سے ہمارا یہ وال جو ہے وہ ڈسٹرب ہو جاتا ہے، ڈیمیج ہو جاتا ہے۔ چوتھے نمبر پر جو ہے وہ چیز ہوتی ہے معدے کا کمزور ہونا۔ آپ کا معدہ پہلے ہی کمزور ہے، وہ ڈائجسٹ کر ہی نہیں رہا، ہضم کر ہی نہیں رہا، آپ اس کو پھر دوبارہ جو ہے وزن اس کے اوپر ڈالتے جائیں گے تو لازمی بات ہے معدہ بیچارہ کیا کرے گا، وہ ڈیمیج ہوتا جائے گا۔ تو چار یہ وجوہات ہیں۔ پانچویں وجہ یہ ہے کہ ہم نشہ آور چیزوں کا استعمال کرنا، الکوہل کا استعمال کرنا، یا سگریٹ نوشی کا استعمال کرنا، یا پھر یہ پان، گٹکے، مین پڑیاں اور اس طرح کی بہت ساری چیزیں وہ استعمال کرنے سے اس کے اندر سے بھی جو ہے نا ہماری ایسڈ کی جو مقدار ہوتی ہے وہ جسم کے اندر، معدے کے اندر وہ زیادہ ہونے لگتی ہے، اس سے وجہ سے بھی جو ہے یہ وال جو ہے نا ہمارے خراب ہو جاتے ہیں۔ اس کے بعد چھٹے نمبر پر چیز ہے انگریزی ادویات کا استعمال۔ اب انگریزی ادویات جتنی بھی ہوتی ہیں وہ ساری ایسڈ والی ہوتی ہیں، ساری خشک ہوتی ہیں۔ تو جو ہم پین کلر استعمال کرتے ہیں، بار بار ہم پین کلر استعمال کرتے ہیں، تھوڑا سا سر درد ہو گیا فوراً ہم نے بروفن لے لی، تو یہ جو بار بار ہمارا جو ہے وہ پین کلر لیتے ہیں، اس وجہ سے بھی جو ہے ایسڈ کی مقدار جو ہے وہ زیادہ ہو جاتی ہے ہمارے اسٹمک کے میں۔ اس کے بعد مختلف قسم کی جو ہم میڈیکل کی دوائیاں استعمال کر رہے ہیں۔ اب ایک بندہ شوگر کی میڈیسن استعمال کر رہا ہے 15 سال سے 20 سال سے۔ اب اس شوگر کا میڈیسن کا کام کیا ہوتا ہے؟ شوگر کو کنٹرول کرنا، اور کنٹرول کرنے والی دوائی جو ہے ساری وہ خشک قسم کی ہوتی ہیں، عضلاتی اعصابی جن کو ہم کہتے ہیں، خشک سرد قسم کی وہ ادویات ہوتی ہیں۔ اب وہ کیا کرتی ہیں کہ معدے کو وہاں پر جسم میں روک دیتی ہیں، سودا کو بڑھا دیتی ہیں، تیزابیت کو بڑھا دیتی ہیں، تو اس سے معدہ ہمارا آہستہ آہستہ ڈیمیج ہونے لگتا ہے۔ پھر بلڈ پریشر کی میڈیسن ہم کھاتے ہیں، وہ بھی سالوں سال سے ہم کھا رہے ہیں۔ اس کے بعد پھر ہم ڈپریشن کی گولیاں کھاتے ہیں۔ تو اس طرح کی جتنی بھی ہم میڈیسن جو لانگ ٹرم سے ہم یوز کر رہے ہیں وہ ہمارے معدے کو جو ہے آہستہ آہستہ ڈیمیج کر رہی ہوتی ہیں، اور پھر اس طرح کے جو ہے وہ سمٹم ظاہر ہونے لگتے ہیں۔ تو یہ ساری وجوہات ہیں اس کی ایسڈ ریفلکس کی۔ یہ کوئی معمولی چیز نہیں ہے، اس کو جو ہے وہ آپ معمولی کبھی بھی نہ لیں، یہ آہستہ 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 ایک بڑا آپ کے لیے مسئلہ بنا دیتی ہے۔ تو اب آتے ہیں ہم اس کے علاج کی طرف۔ تو علاج کے لیے آپ نے ایسڈ والی جتنی بھی چیزیں ہیں، یہ عضلاتی اعصابی تحریک ہوتی ہے زیادہ تر، تو اس میں آپ نے ساری چیزیں جو ہے ترش چیزیں جتنی بھی ہیں وہ آپ نے بند کرنی ہے۔ پروٹین اور کاربوہائیڈریٹس والی غذائیں آپ نے بند کرنی ہے، فائبر والی غذائیں آپ نے استعمال کرنی ہے۔ اس میں جو ہے آپ نے کھجور کا استعمال کرنا ہے، شہد کا استعمال کرنا ہے، آم کا استعمال کرنا ہے، سرسوں کا ساگ استعمال کرنا ہے، اجوائن کا استعمال کرنا ہے، ادرک کا استعمال کرنا ہے، پودینہ کا استعمال کرنا ہے، بکرے کا گوشت آپ نے استعمال کرنا ہے، کدو کا آپ نے استعمال کرنا ہے، ٹنڈے استعمال کرنے ہیں، بھنڈیاں استعمال کرنی ہے۔ تو اس طرح کی غذا آپ نے استعمال کرنی ہے۔ کہوا آپ نے لینا ہے سونف ادرک کا،
ایک چٹکی سونف کی لے لیں اور 1 انچ ٹکڑا ادرک کا لے لیں، کہوہ پی لیں صبح دوپہر شام سے۔ اور ادویات میں آپ نے کیا لینی ہے؟ صرف 2 چیزیں آپ لے لیں، ایک لے لیں نسخہ 5 ملین کا اور ایک نسخہ لے لیں 5 ہاضم کا۔ تو یہ نسخے دونوں جو ہے وہ اسکرین پہ شو ہو رہے ہیں، تو یہ وہاں سے آپ نوٹ کر لیں، تو انشاءاللہ اس سے آپ کے جو ہے نا یہ اس مسئلے سے جان چھوٹ جائے گی۔ اگر آپ کا گلا جو ہے نا اس وجہ سے بالکل بند ہو چکا ہے تو پھر آپ کو جو ہے مزید جو ہے وہ تشخیص کی ضرورت ہے اور مزید علاج کی ضرورت ہے۔ تو ناظرین اسی کے ساتھ ہی اجازت چاہتا ہوں، ملتے ہیں انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اجازت، اللہ حافظ۔